जमहूरी जो रवायात हैं उनको मद्देनज़र रखना चाहिए और एक हद तक जो है वो यानी कि उसको रखना चाहिए और इसमें किसकी गलती है किसकी नहीं है ये वहाँ के लोग ज़्यादा बेहतर जानते होंगे। वो अगर किसी जमात के ऊपर वो बदमाशी वाला स्टाइल जो कि किसी इलाके का किसी गवाल मंडी का लाहौर का तो वो स्टाइल हो सकता है, लेकिन वो स्टाइल कतई तौर पर पार्लियामेंट का नहीं हो सकता। दूरिया या नजरियात या सोच और फिक्र की अपनी बात होती है, उसमें कोई शक नहीं होती है। हर पार्टी का अपना एक सोच और फिक्र और मंशूर होता है, उस पर चलता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता है कि उठ के एक दूसरे के गिरबान में हाथ डाले या किसी एक दूसरे को जाती हमले करे। हम बिल्कुल इस हुकूमत को आईनी कानूनी पुरअमन और जमहूरी अंदाज में घर भेजेंगे। इस साल के तौर पर APC में लिखा कि जी MQM को शामिल नहीं करेंगे जिन्होंने मुशर्रफ का साथ दिया। आप सारे उसूलों से ये वापस इसलिए आ रहे हैं, उनसे इसलिए विड्रा कर रहे हैं कि इनके पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं कि ऐसा ना हो आइंदा आने वाले वक्तों में अपोजिशन भी इनके हाथ से निकल जाए। अगर ये हुकूमत अपना टाइम ज़रूरी, ये मैं इनसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ या नहीं करता हूँ, लेकिन इनका अपने राय हो सकता है कि ये हुकूमत नाकाम होगी, लोगों को फैसिलिटीज़ नहीं दिए, लोगों के मसाइल हल नहीं हुए, लोगों को प्रॉब्लम है। सिंध पीपल्स पार्टी का गढ़ समझा जाता है और शायद है भी, मगर अभी इसी सूबा सिंध में पीपल्स पार्टी के अंदर दरारें पड़ने की खबरें आ रही हैं और इसकी बुनियादी वजह सदर आसिफ अली जरदारी की मुफाहमती सियासत है। सबसे पहले सिंध के साबिक वज़ीर दाखिला ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा ने इस मुफाहमत के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया और अब इसी परचम के तले पीपल्स पार्टी के कुछ और अरकान असेंबली भी जमा होते हुए दिखाई दे रहे हैं। सदर जरदारी सिंध पीपल्स पार्टी में धड़ी बंदी की इन खबरों से काफी नाराज भी नजर आए और इस हवाले से उन्होंने वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह, स्पीकर सिंध असेंबली निसार अहमद खोड़ो और पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर सीनियर वजीर पीर मजल हक को हिदायत की है कि वो पीपल्स पार्टी सिंध के अरकान को कंट्रोल करें। इस पे ही मजीद हमें अभी ज्वाइन कर रहे हैं निसार खोड़ो साहब। वेरी वार्म वेलकम टू यू निसार खोड़ो साहब। मुझे बताइएगा, MQM हुकूमत में वापस आ चुकी है मगर आपकी अपनी जमात में कमिश्नरी और बल्दियाती निज़ाम पर अभी तक कंफ्यूजन है। सदर साहब से आपकी खास मुलाकात हुई, आप लोग क्या करने जा रहे हैं आइंदा आने वाले दिनों में? जनाब आप इत्मीनान रखें, कमिश्नरी निज़ाम अलग चीज है, बल्दियाती निज़ाम अलग चीज है। कमिश्नरी निज़ाम का मतलब है एडमिनिस्ट्रेटिव और मोस्टली ऑन रेवेन्यू साइड। बल्दियाती निज़ाम है इलेक्शंस और उसके इलेक्टेड नुमाइंदों का जिले में अख्तियार। अब सारी इत्तेहादी पार्टियों ने इस चीज को माना था कि नाज़मी निज़ाम की भी कुछ गलतियां हैं और किसी और निज़ाम में भी कुछ अच्छाइयां हैं। उन्होंने खुद अवाम से वादा किया था कि हम बैठकर सर जोड़कर ऐसा फार्मूला निकालेंगे कि जिसको हर 4 साल के बाद खत्म न करना पड़े। इस लिहाज से वो बिल की शक्ल में असेंबली में मौजूद है जिसमें ये वायदा इकरार किया गया था कौम से। अभी डिस्कशन आएगी, अभी डिस्कशन चलेगी और यकीनी तौर पर हमें इदारों में इतना भरोसा होना चाहिए। हम कोई फौजी हुकूमत नहीं है कि बातचीत ही न करें। सियासी हुकूमत का मतलब ही ये होता है कि वो आर्ट ऑफ नेगोशिएशन, टॉक्स और इंटरेक्शन से बहुत से मसाइल हल कर सकते हैं। लेकिन निसार खोड़ो साहब आपने कहा अभी डिस्कशन आएगी, अभी उस पर बातचीत होगी, यानी तब्दीली आ सकती है निजाम में आइंदा आने वाले दिनों में। मैं कह रहा हूं कि जब निजाम में पहले ही दोनों सब पार्टियों ने कहा था कि हाँ कुछ खराबियां हैं जो दूर नहीं की जा सकती थी क्योंकि आइन में उनको प्रोटेक्शन थी। जनरल मुशर्रफ ने उनको 9 साल की प्रोटेक्शन दे चुका था और इस 9 साल में कुछ खराबियां जो सामने आई वो आप और हमारे सबके सामने मौजूद हैं। हम सबके सामने इस लिहाज आपके दोनों इत्तेहादी मेरे साथ बैठे हुए हैं खोड़ो साहब, मैं उनसे भी जानना चाहूंगी। जाहिद खान साहब मुझे बताइएगा, आप जाहिद खान साहब भी मौजूद हैं, MQM भी मौजूद हैं और आपके अपोजिशन मुशाहिदुल्लाह साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं। जाहिद खान साहब, आपने कहा कि पीपल्स पार्टी ने मुफाहमत की पॉलिसी पर अमल करते नहीं किया और आपसे नहीं, मेरे ख्याल से आपको मेरी आवाज आ रही है जाहिद खान साहब? जाहिद खान साहब से जैसे ही बात होती है बात करेंगे। क्या आइंदा आने वाले दिनों में आप पास करवा लेंगे इस बिल को? देखिए, हमारी जो पीपल्स पार्टी से जो भी नेगोशिएशन हुई, जो भी बातचीत हुई, उस पर उन्होंने चीज़ों को एग्री किया और इंशाल्लाह जो भी सिंध के हक़ में और फेवर में होगा उसको दोनों बड़ी जमातें जो हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी और MQM भी इतना इदराक रखती हैं कि इंशाल्लाह उसी के मुताबिक उसको बिल्कुल कर लेंगी। जहाँ तक बात है बल्दियाती हवाले से, आपने कन्फ्यूजन की बात की, कन्फ्यूजन है नहीं बल्कि कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश की जा रही है।
لیکن انشاءاللہ اس پارٹی میں کنفیوژن ہے جو بھی ہے، یعنی چند لوگ سندھ میں چند لوگ جو ہے اس کو کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے انشاءاللہ. اور جب دو بڑی پارٹی دیکھیں سندھ کی دو جو بھی لوگ ہیں جو نظر آ رہا ہے میڈیا کے اوپر، چند قوم پرست اور دیگر لوگ جو ایشو کو ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے. دو بڑی لیڈ کریں نا اس وقت، وہ تو کہتے ہیں اس نظام کے بارے میں سب سے زیادہ سپورٹر تو دیکھیں ذوالفقار مرزا سے کہیں زیادہ دو بڑی سیاسی جماعتوں کا تعلق ہے جو سندھ سے تعلق رکھتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی. جب ان دونوں کے درمیان ایک کوارڈینیشن ہے تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں اس کے مطابق ہوں گی اور سندھ کے فیور میں ہوں گی، عوام کے فیور میں ہوں گی. ایسا نہیں ہے کہ اس سے جو ہے کوئی خرابیاں پیدا ہوں. اور انشاءاللہ جب یہ بل اسمبلی میں آئے گا تو اس پہ ڈیبیٹ کے بعد یہ ساری چیزیں ہوں گی اور بہتر ہوں گی. زاہد خان صاحب آپ کو اب میری آواز آ رہی ہے؟ مجھے بتائیے گا، آپ لوگوں نے یہ الزام لگایا تھا، شاہد سعید صاحب نے کہا تھا کہ کمشنری نظام کی بحالی کی منسوخی سے پہلے ان سے مشورہ تک نہیں کیا گیا تھا، مشاورت تک نہیں کی گئی تھی. ابھی کوئی مشاورت ہوئی ہے آپ سے؟ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ نہیں دیکھیں پریا، ہمارے اس پہ واضح موقف ہے کہ ہم جو کمشنری نظام ہے اس کے فیور میں ہے، اور ہم جو ایک ڈکٹیٹر نے 2001 کا جو آرڈیننس جاری کیا تھا اس کے ہم مخالف ہیں. ہم اپنی صوبے میں بھی اس کی مخالفت کر رہے ہیں، ہم دوسری جگہوں پہ اس کی مخالفت کر رہے ہیں، اور وہ ابھی بھی ہم اس پہ قائم ہیں. نہ ہمارے ساتھ تو کسی نے مشورہ کیا ہے، نہ ہمارے سے کوئی بات ہوئی ہے. اگر بات کریں گے تو ہمارے اپنا موقف ہے، اس موقع پہ ہم قائم رہیں گے. تو متحدہ قومی موومنٹ کو حکومت میں واپس لانے سے پہلے آپ سے کوئی مشورہ نہیں کیا گیا؟ آپ سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی اے این پی سے؟ نہیں دیکھیے، ان کے آنے کا وہ ان کی پیپل پارٹی کے ساتھ اتحاد ہے، ان کے آنے کا تو ہمارے سے کیا مشورہ کرے گا؟ وہ تو ان دونوں کے آپس کی بات ہے. لیکن یہ اگر کوئی بھی ایسے بات ہوتی کہ جو ان کے بیچ میں ہوئی ہو یا تو یہ ان دونوں کے بیچ میں بات ہو گئی ہوگی تو ہمیں اس کا علم نہیں ہے. لیکن چونکہ ہمارا وہ موقف ہے، اس موقف پہ ہم قائم ہیں، اس میں قائم رہیں گے. حلقہ بندیاں اور نظام، یہ دو چیزیں ہیں کراچی کی سیاست میں، کتنی امپورٹنٹ ہیں؟ انتہائی امپورٹنٹ ہیں، اور اس لیے کہ حلقہ بندیاں پرویز مشرف نے ایک پارٹی کو سپورٹ کرنے کے لیے کی تھیں، لیکن پیپلز پارٹی کا المیہ یہ ہے جس کا انہوں نے اپنے کنڈکٹ سے یعنی کہ اس کو مظاہرہ کیا ہے کہ ایک دن بلکہ چند گھنٹوں میں ایک نظام کا انہوں نے نوٹیفیکیشن دیا اور چند گھنٹوں بعد اس کو واپس لے لیا. اس میں یہ نظام کے ساتھ وہ مخلص نہیں نظر آتے، سوائے اس کے کہ وہ اپنی حکومت ہر قیمت پہ قائم رکھنا چاہتے ہیں. تو ورنہ وہ اس طرح سے کرتے رہے، اور ایم کیو ایم جو ہے ان سے کھیل رہی ہے، وہ ایم کیو ایم سے کھیل رہے ہیں، اس لیے ان کا آنا جانا لگا رہتا ہے. یہ کھیل جو ہے یہ کب تک جاری رہے گا؟ یہ اقتدار کی بندر باٹ اور رسہ کشی، اس میں عوام نہیں ہے، کہیں پہ کوئی نظام بھی نہیں ہے. آپ لوگوں کی مفاہمت شاید ہو چکی ہے کہ کمشنری نظام دوبارہ آئے گا اور آپ لوگ اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے؟ دیکھیں جی، ابھی تو ساری چیزیں اس لیے قبل از وقت ہیں کہ اسمبلی میں ابھی اس نے آنا ہے. لیکن جس چیز پر ہمارا جو آپس میں جو بات چیت ہوئی ہے وہ انشاءاللہ میں پھر کہوں گا کہ وہ اسی طریقے سے جس طرح سے سندھ کے لیے بہتر ہوگا. آپ کی اس پروگرام کے اینڈ میں آپ ایکسیپٹ کر لیں گے؟ یس اور نو، مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے. اگر آپ نہیں پاس کریں اور سب پارٹیز آپ کو ایک میجورٹی کا ہے کہ کمشنری نظام چاہیے، آپ مان جائیں گے؟ یس اور نو؟ دیکھیں، کمشنری نظام کے ماننے اور نہ ماننے کی بات نہیں ہے، صرف وہ چیزیں جو ہمارا ڈیسائیڈ ہوا ہے، جو ہمارے ڈیسیجن ہو. بالکل، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ڈیسیجن ہو گیا. میں نہیں چاہتا کہ قبل از وقت وہ ساری چیزیں آئیں اور وہ اسمبلی میں ڈیبیٹ ہو. اور آخری میں صرف آخری میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ جو بات درمیان میں ہوئی تھی لاہور کے حوالے سے، اس کو کلیئر کرنا اس لیے ضروری ہے کہ لاہور کی گوال منڈی میں چند بدماش ہیں جس کو چند لوگ پالتے ہیں سیاسی بنیاد پر، گوگی بٹ اور دیگر. میں نے اس کے حوالے سے بات کی، نہ وہاں پہ لوگوں کے عوام کے حوالے سے باتیں، نہ علاقے کے حوالے، نہ علاقے کے بات. آپ نے پہلے پورے پنجاب کو گالی دی، اب گوال منڈی کو گالی. بہت مہربانی تمام مہمانوں کی، آئندہ آنے والے دنوں میں سے پھر بات کر سکیں گے. مگر میں نے آپ کو ہیڈ لائنز میں بھی کہا تھا کہ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اس وقت کدھر ہیں، کس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں؟ ہم آپ کو اپنے پہلے پروگرام میں بتا چکے ہیں کہ ان کے سابق رکن اسمبلی ماوی میمن کے درمیان کے دونوں کے تحریک انصاف میں شمولیت کے حوالے سے مشاورت کی خبریں آ رہی تھیں. ماوی میمن صاحبہ نے تو لگتا ہے کہ ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا، مگر شاہ محمود قریشی صاحب نے پیپلز پارٹی چھوڑ کے تحریک انصاف میں شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا لگتا ہے. اس بارے میں سورسز کی خبریں ہم آپ کو بتا سکتے ہیں، اور ہمیں پی ٹی آئی کی طرف سے یقیناً یہ کچھ سورسز نے خبر دی ہے کہ یہ خبر شاید سچ پر مبنی ہے. اور جس جماعت میں وہ شامل ہونے جا رہے ہیں اس کے سربراہ عمران خان سے ایک خصوصی انٹرویو آپ کل ہمارے پروگرام میں اسی وقت دیکھ سکیں گے. تھوڑا سا اس کا ٹیزر دیکھ لیجئے. اب آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. عمران خان صاحب نے ابھی ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے عمران خان پاکستان اے پرسنل ہسٹری. جتنا بڑا چیلنج اتنا بڑا انسان.
میں تو صرف یہ لکھ رہا ہوں کہ وہ کیسے نواز شریف نے سوچ لیا کہ وہ چلے جائیں گے اور کامیاب ہو جائیں گے. میں اپنا رول کیا دیکھتا ہوں, ایک دن انشاءاللہ سارے پاکستانیوں کو اکٹھا کروں ایک سوچ کے اوپر.